لا يوشع بدا سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چراغی گولڑا میں طویل نعت ہے اس کے متن سناؤں گا پیر صاحب لکھتے ہیں کہ آیا ہے نصیر آج سمجھنا I'm not.
جس تخت یا جس قالین پہ حضرت سلیمان علیہ السلام اڑا کرتے انہیں جو چتائی دے شیر سنے میں تو لکھتا ہے کہ میرے لیے آرنگی سلیمان سے بھی افضل Yeah.